الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وأصحابه الأكرمين الأفضلين، وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين إلى يوم الدين، أما بعد. فقال الله تعالى في كلامه العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطبقون ما بخلوا به يوم القيامة. وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. الله تبارك وتعالى نبي كريم صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم کی امت پر بے انتہا لطف و کرم فرمایا، انہیں اپنی بارگاہ سے بے پایا رحمتوں اور برکتوں سے سرفراز ہونے کے لیے عبادات کا نظام عطا فرمایا، تاکہ بندے اس نظام عبادات کو بحسن خوبی انجام دے کر دنیا اور آخرت کی سعادتوں اور برکتوں سے بہرہ مند ہو سکیں. اسلام کے نظام عبادات میں زکوٰۃ کو بڑی اہمیت حاصل ہے، اور یہ ارکان اسلام میں سے نماز کے بعد کا اہم ترین رکن ہے. یعنی اسلام کے ارکان میں یہ تیسرا رکن ہے، اور قرآن مقدس میں 32 مقامات پر زکوٰۃ کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کے ساتھ ہی تذکرہ فرمایا ہے. اس کے علاوہ قرآن کریم کی متعدد آیات میں زکوٰۃ ادا کرنے کی فضیلت، اس کی تاکید اور اس کا واضح اور صریح حکم موجود ہے، اور ادا کرنے والوں کے لیے خوشخبریاں اور بشارتیں ہیں، جو ادا نہیں کرتے ہیں ان کے لیے سخت وعیدیں بھی سنائی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ساری کائنات کا خالق ہے، مالک ہے، رب ہے، پالنے والا ہے، رازق ہے، سب کو وہی کھلاتا ہے. اس کا ارشاد ہے: وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، نہیں ہے کوئی چوپایا روی زمین پر رہنے والا مگر یہ کہ اللہ کے ذمے ہے اس کو رزق عطا فرمانا. اللہ نے ہر ایک کے رزق کا ذمہ لیا ہے، سب کو وہی کھلاتا ہے، سب کو وہی پالتا ہے، رب العالمین اس کی شان ہے. لیکن پروردگار عالم نے رزق کا ایک نظام مقرر فرمایا کہ دولت جن بندوں کو عطا فرمایا، مال جن بندوں کو عطا فرمایا، ان کی ذمہ داریوں میں یہ بھی رکھا کہ وہ دوسرے معاشرے کے افراد کے ساتھ حسن سلوک کریں، ان کی ضرورتوں میں مدد کریں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کا روزی رساں ہے، وہ ان غریبوں کا رزق مالداروں کے پاس بھیجا ہے. مالدار اگر غریبوں پر خرچ کرتے ہیں تو اپنا کچھ نہیں خرچ کرتے، خدا کی دین ہی جو خدا نے انہیں عطا کی ہے اس میں سے ہی وہ خرچ کرتے ہیں. اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس میں جہاں اپنے متقی بندوں کے اوصاف بیان کیے، بالکل سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات میں، وہیں ان کی صفت یہ بھی بیان فرمائی: وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو کچھ ہم نے انہیں عطا کیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. خرچ کرنے کا ذکر بعد میں کیا، اپنی عطا کا ذکر پہلے کیا. خرچ کرنے والا جو بھی خرچ کرتا ہے اللہ کی عطا سے، اللہ کی دین سے، جو اسے ملا ہے اسی میں سے خرچ کرتا ہے، تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطاؤں سے ہی وہ دنیا میں کسی کو دے رہا ہے. اللہ نے اگر اس کو عطا نہ کیا ہوتا تو وہ ایک پیسہ بھی کسی کو دینے کے قابل نہ رہتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نظام ہے کہ وہ اپنے بندوں سے بندوں کی ضرورتوں کو متعلق رکھا ہے. کوئی کسی کی ذات سے بے نیاز رہ کر زندگی نہیں بسر کر سکتا. ایک نظام ایسا ہے کہ ہر ایک کو دوسرے سے حاجت اور ضرورت درکار ہے. حقیقت میں حاجت ربا اللہ پاک ہی ہے، لیکن دنیا میں اس نے اسبابی اعتبار سے ایسا نظام قائم فرما دیا ہے کہ ایک کی ضرورت دوسرے سے وابستہ رکھی گئی ہے. اب بظاہر یہ سمجھتا ہے کوئی مالدار کہ میں نے بڑی محنت سے مال کمایا، میں نے کافی اس کے لیے تگودو کیا، میں نے دن رات ایک کیا، اس کے بعد پھر میرے مال میں سے میں کیوں کسی اور کو دوں، کیوں زکات ادا کروں، کیوں صدقہ و خیرات کروں. تو اس میں سمجھایا ہمیں کہ اے بندے دیکھ، تو کمانے کے لیے بیٹھا ہے، لیکن یاد رکھ کہ تو نے مثلا دکان کو اختیار کیا، دکان میں بیٹھا، تجارت کرنے لگا اور تیرا مال بڑھنے لگا، لیکن تو صبح دکان کھول کر بیٹھا، مال تیرے پاس کافی مقدار میں موجود ہے،
سادو سامان جو لوگوں کی ضروریات کا ہے تو نے وہ مہیا کر رکھا ہے، لیکن اگر شام تک وہ خریدنے کے لیے تیرے پاس نہ آتا تو تو مالدار کیسے بنتا، ذخیرہ تیرے پاس کیسے جمع رہتا؟ تو تو نے دکان کھول کر مارکیٹ میں بیٹھا تو تیرے پاس گاہک کو خریدنے والے کو بھیجا کس نے؟ خدا نے ان کے دل میں یہ بات ڈالی کہ تمہاری ضرورتوں کا فلاں جگہ سامان ملتا ہے، تم وہاں سے لے لو، تو بند یہ ہے کہ آ رہے ہیں اور اس طریقے سے نظام چل رہا ہے، وہ خرید رہے ہیں، ان کی ضروریات پوری ہو رہی ہیں، یہ بیچ رہا ہے، اس کی دکان چل رہی ہے، اس طریقے سے روزی کا نظام اللہ تبارک و تعالیٰ نے قائم رکھا ہے۔ تو انسان محض اپنی محنت سے دولت نہیں کما سکتا، اگر محنت کی سے کما سکتا تھا تو کیا واقعتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت اور اللہ پاک کی مہربانی کے بغیر انسان کما نہیں سکتا؟ محنت کرنا یہ بھی تو اللہ کی عطا کردہ قوت ہی سے ہے، اگر خدا اسے بے دست و پا بناتا تو وہ کیا محنت کر سکتا تھا، کیا کام کاج کر سکتا تھا؟ تو غرض کہ اللہ نے نظام دیا کہ اے بندے جو کچھ ہم نے تجھے دیا اس میں سے تو خرچ کرنا ہے۔ تو زکوٰۃ اسلام کے فرائض میں سے ایک اہم ترین فرض ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت یہی ہے کہ بندہ اس کے ذریعے سے اپنے پروردگار عالم کی نعمت کا شکر گزار رہے اور دوسروں کے ساتھ ہمدردی و غمخاری کرنے والا بنے۔ چنانچہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، سنن ابو داؤد شریف میں حدیث ہے، ان اللہ لم یفرض الزکاۃ الا لیطیب ما بقی من اموالکم، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے زکوٰۃ کو اسی لیے فرض فرمایا ہے تاکہ تمہارے باقی مال کو پاکیزہ بنا دے۔ تو زکوٰۃ حقیقت میں اپنے مال کو محفوظ کرنے کا ذریعہ ہے، اسی وجہ سے حضور پاک علیہ السلام فرماتے ہیں، داروا مرضاکم بالصدقہ، لوگو اپنے بیماروں کا تم علاج خیر خیرات کر کے کیا کرو، صدقہ و خیرات تم کرتے ہو تو تمہارے بیماروں کا علاج ہوتا ہے، اس کی برکت سے انہیں شفا صحت عافیت ملتی ہے۔ اور ارشاد فرمایا، حصنوا اموالکم بالزکاۃ، لوگو تم اپنے مالوں کو زکوٰۃ کی ادائی کے ذریعے سے محفوظ کر لو، اگر زکوٰۃ ادا کرتے ہو تو تمہارا مال مکمل طور پر محفوظ ہو جاتا ہے، آسمانی زمینی فضائی بلاؤں سے وہ بالکل سیف ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زکوٰۃ کے ذریعے سے اہل ثروت کے مال کو محفوظ فرما دیا، حفاظت کا ذریعہ ہے زکوٰۃ کا ادا کرنا، اور قرآن مقدس میں اس کی بڑی فضیلتیں رب نے بیان فرمائی، اپنے کامل فلاح پانے والے بندوں کا ذکر کیا تو فرمایا، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون، کامیاب اور فلاح والے ہیں وہ مومن بندے جو اپنی نمازوں میں خشوع خضوع کو اختیار کرتے ہیں اور جو ہر قسم کی بےہودہ باز سے اپنے آپ کو بچائے رکھتے ہیں، اور وہ خوش نصیب وہ ہیں جو زکوٰۃ کو ادا کیا کرتے ہیں۔ زکوٰۃ کی ادائیگی پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فلاح کی بشارت دی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نساء میں فرمایا، والمقیمین الصلاۃ والمؤتون الزکاۃ والمؤمنون باللہ والیوم الآخر اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما، اور نماز کو قائم کرنے والے اور زکوٰۃ کو ادا کرنے والے، اللہ اور آخرت پر ایمان و یقین رکھنے والے، یہ وہ خوش نصیب ہیں، سنؤتیہم اجرا عظیما، ہم اپنے فضل و کرم سے انقریب ان کو بے انتہا اجر و ثواب عطا فرمائیں گے، بہت بڑا صلہ ان کو عطا فرمائیں گے۔ تو زکوٰۃ کی ادائیگی پر اجر و ثواب کی بشارت دی ہے اور کامیابی اور فلاح کا مجدہ سنایا ہے، وہیں زکوٰۃ ادا نہ کرنے والوں کے لیے سخت وعید بھی آئی ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے سورہ آل عمران میں، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَّهُمْ، جن لوگوں کو اللہ نے اپنے فضل سے مال و دولت سے نوازا ہے اور وہ لوگ اس میں بخالت کرتے ہیں، اس کا حق ادا نہیں کرتے، فرمایا ان کے سلسلے میں کہ وہ ہرگز اس بخالت کو اپنے حق میں بہتر نہ سمجھیں، بل هو شر لهم، بلکہ یہ ان کے لیے سب سخت ترین شر اور برائی کی بات ہے۔ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کا دن ہوگا جس مال کو یہ اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کر رہے تھے، جس مال میں وہ زکوٰۃ ادا نہیں کر رہے تھے، بخالت سے جس کو انہوں نے رکھا تھا، وہی مال کل بروز محشر ان کے گلے کا طوق بنا کر ڈال دیا جائے گا، اور بڑا برا حال ہوگا ان لوگوں کا جو اللہ کی رضا کے لیے اپنے مال کو خرچ نہیں کرتے ہیں، اس کے حقوق ادا نہیں کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سخت ترین جلال کا اظہار فرمایا ہے، اور صحیح بخاری شریف میں بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ارشادات مقدسہ کے ذریعے سے اس کی عدم ادائیگی پر سخت وعید بیان فرمائی ہے۔ چنانچہ بخاری شریف کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس سلسلے کی متعدد روایات ذکر فرمائی ہے، ایک حدیث ہے جس کے راوی حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام بخاری نے اپنی پوری سند صحیح سے اس روایت کو ذکر کیا،
حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ راوی ہیں، عن ابی هريره رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من آتاه اللہ مالا فلم يؤدي زکاته مثل له يوم القيامه شجاعا اقرع له زبیبتان. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اللہ نے جس کسی کو مال سے سرفراز فرمایا ہے پھر وہ اس کی زکات ادا نہیں کیا ہے تو کل قیامت کے دن اس کا وہ مال ایک گنجے زہریلے سانپ کی شکل میں پیش کر دیا جائے گا. اس کے اس مال کو جس کی وہ زکات ادا نہیں کیا ہے بروز محشر ایک زہریلے سانپ اژدہے اور گنجے سانپ کی شکل میں لا کے رکھا جائے گا. لہو زبیبتان، اس کے دو آنکھوں کے پاس سیاہ دھبے ہوں گے، سیاہ نقطے ہوں گے. یطبقہ یوم القیامہ، اور قیامت کے دن یہ اس کے گلے کا طوق بنا کے ڈال دیا جائے گا. ثم یأخذ بلحظ ویہ، حضور نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ گلے کا طوق جب اژدہا بن جائے گا تو یہ زکات ادا نہ کرنے والے شخص کے گلے میں رہ کر اس کے جبڑوں کو پکڑ لے گا اور اسے ڈستا رہے گا، پھر کہے گا انا مالک. ثم یقول، پھر وہ اژدہا کہے گا انا مالک، انا کنزک، میں تیرا مال ہوں. انا کنزک، میں تیرا خزانہ ہوں، میں تیرا وہی مال ہوں جس کو تو نے جمع کر کے رکھا تھا، جس کی تو نے زکات ادا نہ کی تھی، اور میں تیرا وہی خزانہ ہوں جس میں سے تو نے حق اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے ادا نہ کیا تھا. اس کے بعد ثم تلا، نبی کریم علیہ السلام نے پھر اس کے بعد یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرٌ لَّهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَّهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. ہرگز ہرگز وہ لوگ جو بخالت سے کام لیتے ہیں اللہ کی بارگاہ سے جو مال انہیں اللہ نے عطا کیا اس میں سے خرچ نہیں کرتے، روک کے رکھتے ہیں، ہرگز اس کو وہ اپنے حق میں بہتر نہ سمجھیں، بلکہ یہ ان کے حق میں سخت ترین برا ہے، اور جو مال کو انہوں نے روکے رکھا ہے وہ ان کے گلے کا طوق بنا کر کل قیامت کے دن ڈال دیا جائے گا. یہ حدیث مبارک ویسے کریم بخاری شریف میں اور تین مقامات پر بھی آئی ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس ارشاد مقدس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ زکات ادا نہ کرنے والا بروز محشر بے انتہا پشیمان ہوگا. کیوں؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ اژدہے کی شکل میں اس کا مال ہوگا. کیوں اژدہے کی شکل میں اس کا مال بنایا جا رہا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ بیمار پر سانپ کی طرح بیٹھا ہوا تھا، کسی بھی غریب کو فقیر کو اس کے قریب آنے نہیں دیتا تھا، کوئی حق ادا نہیں کرتا، آنے والے کو جھڑک دیتا تھا. نفل صدقات تو کیا، فرض زکات بھی ادا نہیں کرتا تھا. تو اب چونکہ وہ سانپ کی شکل میں بن کے بیٹھا ہوا تھا، مال تک کسی کو پہنچنے نہیں دیتا تھا، مال کی ہوا کسی کو لگنے نہیں دیتا تھا، اپنی خواہشات میں اپنے تعیشات میں تو خرچ کرتا تھا، فضول خرچ کرنے کے لیے تو اس کے پاس بڑا ذخیرہ تھا، لیکن راہ خدا میں خرچ کرنے کے لیے اس کا ارادہ نہیں ہوا کرتا تھا. تو یہ مال اژدہے کی شکل میں ہوگا، اور اژدہا بھی کون سا؟ سرکار دو عالم علیہ السلام نے فرمایا اقرع، گنجا اژدہا سانپ ہوگا. سانپ جتنا اس کا زہر بڑھ جاتا ہے اتنے اس کے سر سے بار، اس کے جو تھن پر بار ہوتے ہیں وہ گر جاتے ہیں، گنجا ہو جاتا ہے، سب سے بڑھ کر زہریلا ہوتا ہے. اس کے زہر کے بارے میں محدثین کرام لکھتے ہیں کہ وہ سانس لیتا ہے تو اس کی سانس سے گھاس جل جاتی ہے، اتنا زہریلا وہ سانپ ہوتا ہے. وہ گلے کا طوق بن کر جبڑوں کو پکڑے گا تو اس کا حال کیا ہوگا؟ اور وہ خود کہے گا میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں. اس وقت انسان کا کیا حال ہوگا؟ اسی لیے ہمیں اللہ کے پیارے رسول علیہ السلام نے دنیا ہی میں فرما دیا کہ اے لوگوں، اپنے مال کو اللہ کی رضا کے لیے خرچ کیا کرو، بطور فرض جو زکات تم پر عائد ہے اس کو ادا کیا کرو، ورنہ کل قیامت کے دن اس سخت ترین سزا میں مبتلا ہوگے. سزا بھی ایسی کہ کلیجہ لرز جاتا ہے، دل کانپنے لگتا ہے، کون ہے اس کو برداشت کرنے کا، تحمل کرے، ہرگز کسی کے اندر یارہ نہیں ہے. اس لیے اللہ پاک کی عطا کی دولت کو، عطا کی ہوئی دولت کو اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرنا ہم پر لازم و ضروری ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور مقام پر فرمایا، والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. اے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان لوگوں کو دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیں. ان لوگوں کو، والذین یکنزون الذهب والفضة، جو سونے اور چاندی کو اپنے پاس جمع کر کے رکھتے ہیں، ولا ينفقونها في سبيل الله، راہ خدا میں اس کو خرچ نہیں کرتے، سونا بھی ہے چاندی بھی ہے دولت جمع کر کے رکھ رہے ہیں لیکن زکات ادا نہیں کرتے، اللہ کی رضا کے لیے خرچ نہیں کرتے، تو فرمایا فبشرهم بعذاب الیم، کہ میرے محبوب آپ انہیں دردناک عذاب کی خبر خوشخبری دے دیں. خوشخبری تو رحمت کی ہوتی ہے، لیکن اللہ پاک کے جلال کا کیا انداز اس سے معلوم ہو رہا ہے. فرمایا خوشخبری دے دیں دردناک عذاب کی، خوشی کا موقع تو نہیں ہے لیکن خوشی کا لفظ یہاں استعمال کیا. کیوں؟ یہ بتانے کے لیے کہ ان کی ذلت
حد سے زیادہ ظاہر کر دی جائے گی دردناک عذاب کی، انہیں خوشی سنا دو۔ اب اگر دنیا میں مال جمع کر کے حق ادا نہیں کر کے خوش ہوتے ہو، ایک اور خوشی کا بھی انتظار کرو، وہ دردناک عذاب کی شکل میں ملنے والی ہے۔ خوشی کی بات تو نہیں ہے مگر خوشی کا کلمہ کہہ کر دنیا کی خوشیوں میں دولت خرچ کرنے والوں کو ایک ذہن و فکر دے رہا ہے کہ اے لوگو، اس خوشی کو تم اپنی ہمیشہ کی خوشی مت سمجھو، جو خوشی تمہاری مال کے ضائع کا باعث بنتی ہے وہ خوشی نہیں ہے بلکہ وہ حقیقت میں رنج و الم کا سبب بننے والی ہے۔ اور مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنا بظاہر بار ہو رہا ہوگا، لیکن حقیقت میں یہی اللہ کی بارگاہ میں فیروز بخت اور سعادت مند بننے کا ذریعہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس سلسلے میں یہ ہمیں بتلایا، اور قرآن کریم کی آیت کریمہ میں جو اللہ نے فرمایا کہ خوشخبری دے دیں ان کو دردناک عذاب کی، کیا یوم یحما علیہا فی نار جہنم فتکوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم ھذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون، کہ قیامت کے دن جس مال کو انہوں نے جمع کر کے رکھا تھا وہ مال آگ کی تختیاں بنایا جائے گا، اس مال کو داغ دیا، اس مال کو جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا، اس کو گرم کیا جائے گا۔ جب مال خوب گرم ہو جائے گا تو کیا کیا جائے گا؟ فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ، ان کی پیشانیوں کو، ان کے پہلوؤں کو، کروٹوں کو اور ان کی پیٹھوں کو داغا جائے گا اور کہا جائے گا یہ وہی مال ہے جس کا ذخیرہ تم نے کر کے رکھا تھا، اب تم اس ذخیرے کو جو جمع کیے تھے اس کا مزہ چکھو، اس کا خوب مزہ اڑاؤ۔ دنیا میں دولت جمع کر کے مزہ اڑاتے تھے، اب یہ عذاب کی شکل میں تم کو وہ چیز دی جا رہی ہے، خوب مزے لو۔ کیا مزہ لیں گے؟ آگ کی تختیاں ہوگی اور اس سے داغا جائے گا، اس مال کو جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا، پیشانیوں کو، پہلوؤں کو اور پیٹوں کو داغا جائے گا۔ پیشانی، پہلو اور پیٹ تینوں کا ذکر کیوں کیا گیا؟ اس لیے کہ جب کبھی کوئی مالدار کے سامنے غریب آتا، پہلے تو اس کو خوشی سے دیکھتا بھی نہیں تھا، چہرہ فوراً بگاڑ لیتا تھا، چہرے کی کیفیت بدل جاتی تھی، دیکھتے ہی منہ اس سے پھیر لینے کی کوشش کرتا تھا، پہلے تو اپنے منہ کو بگاڑ لیتا تھا، منہ بسوڑ لیتا تھا، ترش وہی اختیار کرتا تھا، اس کے بعد پھر اس سے پہلو تہی اختیار کرتا تھا، کروٹ بدلتا تھا، پہلو سے دوسرے پہلو کی طرف چلا جاتا تھا، مڑ جاتا تھا اور پھر بتا کر چلا جاتا تھا، تو چہرے سے ناراضگی کا اظہار تھا، پھر پہلو بچاتے ہوئے، پہلو تہی کرتے ہوئے کروٹ دوسری سمت چلا جاتا تھا، پھر اس کی طرف کر دیتا تھا۔ تو خداوند قدوس نے فرمایا کہ قیامت کے دن چہرے کو بھی داغا جائے گا، پہلو کو بھی داغا جائے گا، اور پیش اس کی پیٹ کو بھی داغا جائے گا، جس سے اس نے اس کی طرف روگردانی اختیار کی تھی، جس طرح سے اس نے اس کو ناراض کیا تھا، نظر انداز کیا تھا اور حق ادا نہیں کیا تھا، ویسا ہی اس کے ساتھ سخت ترین مواخذہ ہوگا۔ تو بہرحال رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی احادیث کریمہ میں سخت وعید بیان فرمائی ہے، قرآن کریم میں بھی اس کی سخت وعید موجود ہے، اور کرنے والوں کے لیے فضائل موجود ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے بھی خوشخبریاں دی ہیں، رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی بشارتیں عطا فرمائی ہے، اور حضرت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وصحبہ وسلم نے اس مقدس فریضے کی ادائیگی کے لیے جو تاکید فرمائی ہے، اس کا کچھ اندازہ اس واقعے سے بھی ہوتا ہے کہ حضور پاک علیہ السلام کی رسالہ مقدس کے بعد کچھ عرب کے لوگ زکوٰۃ کی ادائیگی کے سلسلے میں انحراف کی راہ اختیار کر رہے تھے۔ انہوں نے یہ طے کیا تھا کہ ہم زکوٰۃ ادا نہیں کریں گے، ان کا یہ نظریہ تھا کہ حضور علیہ السلام کی ظاہری حیات طیبہ میں ہی دینا تھا، سرکار کے وصال کے بعد ادا نہیں کرنا ہے، تعبیر کا سہارا لے کر انہوں نے انکار کیا۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جلال آ گیا۔ صحیح بخاری شریف میں حدیث مبارک ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ وکان ابو بکر رضی اللہ عنہ، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حالت تھی کہ آپ اس وقت جلال میں آ گئے اور یہ اعلان کرنے لگے کہ امرت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، واللہ لو منعونی اناقا کانوا یؤدونہ الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقاتلتهم على منعہ، قسم بخدا اگر یہ لوگ ایک اونٹ کے پیر کو باندھنے کی رسی بھی جو بطور زکوٰۃ سرکار کے عہد میں دیا کرتے تھے، اگر اتنا حصہ بھی زکوٰۃ کا واجب الادا نہ دیں گے تو اس کے نہ دینے پر میں ان سے مقابلہ کروں گا، معارکہ کروں گا، ان سے جہاد کروں گا۔ حضرت فاروق اعظم نے عرض کیا، اے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، لوگوں کے ساتھ کچھ نرمی سے پیش آئیے، اتنا سخت کیوں آپ رویہ اختیار کر رہے ہیں؟ تو فاروق اعظم کو عمر رضی اللہ صدیق اکبر نے کیا جواب دیا؟ اجبار فی الجاہلیت و خضار فی الاسلام، اے عمر، زمانے جاہلیت میں تو بڑے طاقتور تھے، بڑے جری اور دلیر تھے، اسلام میں اتنے پست ہمت کیوں ہو چکے ہو؟ اس کے بعد فرمایا، سنو، ینقص الدین وانا حی، اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں
دین کو مکمل کر کے تشریف لے جا چکے ہیں، دین کامل و مکمل ہمیں عطا فرما چکے ہیں، اور یہ لوگ زکوٰۃ کی ادائیگی کا انکار کر رہے ہیں۔ کیا میں زندہ رہوں اور دین مصطفیٰ میں کمی آ جائے؟ یہ ہو سکتا ہے؟ نہیں۔ فرمایا جب تک میں زندہ رہوں گا آقا کے احکام میں سے کوئی حکم کی خلاف ورزی ہونے نہیں دوں گا، کسی حکم سے انحراف کی راہ اختیار کرنے نہیں دوں گا۔ فرمایا آیون قصو آرہ جن، دین کامل ہو چکا ہے، وہی مکمل ہو چکی ہے، اب اس کے بعد یہ کیسے ممکن ہے کہ ہمارے جیتے جی دین میں کمی آ جائے؟ ہم سرکار کے غلام ہیں، ان کی شریعت کو نافذ کرنے والے ہیں، ہماری جان پر مصیبت آئے گوارا کر لیں گے، مگر دین کے کوئی حکم میں انحراف کی راہ اختیار کی جائے یہ گوارا نہیں کیا جا سکتا۔ جب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے یہ فرمایا، فاروق اعظم فرماتے ہیں اللہ نے میرے سینے کو بھی کھول دیا، میں نے بھی حضرت صدیق اکبر کے اس موقف کی تائید کی، پھر اس کے بعد آپ نے ان لوگوں کے ساتھ معرکہ فرمایا، ان کے خلاف آپ نے کلمہ حق کو بلند فرمایا۔ تو معلوم یہ ہو رہا ہے کہ زکوٰۃ وہ فریضہ اسلامی ہے کہ جس کی ادائیگی کا انکار کرنے سے اور جس میں تعویل کر کے نہ ادا کرنے کی راہ اختیار کرنے سے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے محروم ہو جاتا ہے، عنایتوں سے محروم ہو جاتا ہے، انکار کرنے والا کافر ہو جاتا ہے، اور جو ادا نہ کرتا ہے وہ سخت ترین گناہگار ہوتا ہے اور عذاب نار کا مستحق ہوتا ہے۔ اس وجہ سے اس مقدس فریضے کی ادائیگی کے سلسلے میں ہم کو بے انتہا اہتمام کرنا چاہیے۔ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ احسان ہے کہ زکوٰۃ کا جو نظام اللہ پاک نے دیا ہے اس کو حضور پاک علیہ السلام نے اپنے ارشادات کے ذریعے سے ایک مقدار کی شکل عطا فرمائی ہے۔ خدا نے قرآن کریم میں مقدار نہیں بیان کی کہ کتنے مال پر زکوٰۃ ادا کی جائے، یہ ضرور فرمایا واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو، زکوٰۃ نہ دینے کی وعید ہے، زکوٰۃ دینے کے احکام ہیں، لیکن کتنے مال پر زکوٰۃ فرض ہے، کتنی مقدار میں ادا کریں، اس کی تفصیلات قرآن مقدس میں نہیں ہیں۔ حضور پاک علیہ السلام کے ارشادات میں، آپ کی تعلیمات میں یہ باتیں ہمیں ملتی ہیں۔ رسول کریم علیہ السلام نے جو نصاب ہمیں عطا کیا وہ یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس 20 مثقال سونا ہو یا 200 درہم چاندی ہو اور اس پر ایک سال گزر جائے اور وہ کسی کا قرضدار بھی نہ ہو اور اس کی ضروریات میں وہ خرچ بھی نہ ہوا ہو، ایسا مال جو اس کی ضروریات سے زائد رہا ہو، وہ مال کسی کا قرض کے طور پر لیا ہوا بھی نہ ہو، خود اس کا اپنا مال ہے، چاہے اس کو کسی نے گفٹ کیا ہو یا وہ وراثتاً اس کے پاس پہنچا ہو یا اس نے اپنے سے کمایا ہو، الغرض کے 20 مثقال سونا یا 200 درہم چاندی اس کے پاس ہو، یا اتنی رقم ہو جس میں 20 مثقال سونا یا 200 درہم چاندی آ سکتی ہو، یہ اس کی ضروریات میں خرچ ہونے کے بعد بھی اتنی رقم باقی رہی ہو اور اس پر ایک سال مکمل گزر چکا ہو، تو پھر اس پر زکوٰۃ فرض ہے، اس میں 2.5% کے لحاظ سے اس کو زکوٰۃ دینی ہے۔ اب یہاں غور کرنے کی بات ہے کہ رسول کریم علیہ السلام نے ہمیں یہ نہیں فرمایا کہ دولت جمع ہوتی فوراً زکوٰۃ ادا کرو، بلکہ جمع ہونے کے بعد فرمایا کہ تمہاری ضروریات میں اگر وہ خرچ ہو جاتی ہے تو تم پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ انسان کروڑ روپیے کمایا اور اس کی ضروریات میں وہ خرچ ہو گئے، مکان بنایا، اپنے گھر کے اندر جو آسائش کے سامان تھے وہ خرید لیا، بال بچوں میں خرچ کر دیا، گاڑی اپنے استعمال کی گاڑیوں میں موٹروں میں خرچ کیا، یا اس کے گھر کے اندر جو اور مزید ضروریات کے ساز و سامان تھے اس میں خرچ کیا، غرض کی اپنی ذات پر، اپنے مکان پر، اپنے ملبوسات پر اور اپنی غذا پر، اپنی خوراک پر خرچ کیا، ساری رقم خرچ ہو چکی، کمایا 1 کروڑ اور پورے ضروریات میں خرچ ہو گئی، تو شریعت اس پر ایک پیسہ بھی زکوٰۃ مقرر نہیں کرتی ہے۔ یہ دنیا کا نظام یہ ہے کہ انکم پر ٹیکس لگاتی ہے، دنیا کی حکومتیں انسان کی آمدنی پر ٹیکس مقرر کرتی ہے، اسلام آمدنی پر نہیں بچت پر مقرر کرتا ہے، کتنا کمایا ہے یہ نہیں دیکھتا، کتنا جمع رہ گیا ہے یہ دیکھتا ہے، جو کچھ کمایا خرچ ہو گیا اس پر کچھ بھی زکوٰۃ نہیں ہے۔ بطور نفل صدقات کے وہ ایک الگ بات ہے کہ وہ خیر خیرات کرتا رہے، لیکن زکوٰۃ جو فریضہ اسلام ہے وہ اس وقت ہے جب کہ وہ رقم اس کے پاس ایک سال زائد مقدار میں بچی رہی، تب زکوٰۃ اس پر فرض ہے، وہ بھی کتنی مقدار میں فرض ہے، تمام مال کا آدھا حصہ نہیں ہے، بہو حصہ نہیں ہے، 2.5% کے لحاظ سے ہے، 100 کو 2.5 روپیے کے لحاظ سے ہے، قربان جائیں کتنی ہمارے لیے سہولتیں اللہ پاک نے رکھی ہے، اگر وہ فرماتا کہ آدھا مال بطور زکوٰۃ دے دو تو بھی ہم پر ضروری ہو جاتا، وہ فرماتا 1/3 دے دو تب بھی ضروری ہوتا، وہ فرماتا 1/4 دے دو تب بھی ضروری ہوتا، نہ 1/4 کی بات ہے، نہ 1/3 کی بات ہے، نہ 1/2 کی بات ہے، نہ کچھ اور بات فرمایا، بس اتنا فرمایا ہے کہ 1.5% کے لحاظ سے تمہیں ادا کرنی ہے۔ تو رسول کریم علیہ السلام نے 20 مثقال کا اور 200 درہم کا ذکر کیا، اب یہاں درہم اور مثقال کا تو رواج نہیں ہے،
موجودہ یہاں کے گراموں میں سونے چاندی کا جو نصاب بنتا ہے جامع نظامیہ کے فتوی میں جو بات بتائی جاتی ہے یہاں کے محقق علماء کی جو تحقیق ہے علامہ عبدالحی فرنگی محلی رحمۃ اللہ علیہ بڑے مشہور فقہ کے ماہر عالم دین تھے ان کی تحقیق کو اہل جامعہ نے اختیار کیا شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ رحمۃ اللہ علیہ کے وہ استاد گرامی قدر بھی رہے ہیں تو ان کی تحقیق کے مطابق موجودہ گراموں میں اس کا جو نصاب بنتا ہے سونے کا نصاب بنتا ہے 60 گرام 755 ملی گرام 60 گرام 755 ملی گرام سونا اگر کسی کے پاس ہو اور ایک سال اس پر گزر جائے اس میں سے کوئی ضروریات میں خرچ نہ ہوا ہو اور یہ کسی کا قرض بھی نہ ہو تو پھر اس پر زکات فرض ہے. ایسے چاندی کے لیے فرمایا 425 گرام 285 ملی گرام 425 گرام 285 ملی گرام چاندی ہو کسی کے پاس اس پر سال گزر جائے اور وہ کوئی ضروریات میں خرچ بھی نہ ہوئی ہو اس میں کسی کا قرض بھی نہ ہو تو پھر اس پر زکات فرض ہے. الغرض 6 تولے سونا یا 42.5 تولے چاندی ہو تو اس پر زکات ہے. اگر اتنی چاندی اتنا سونا تو نہیں ہے کچھ کم ہے تو ایسی صورت میں چاندی اور سونے کو ملانے سے چاندی کا نصاب اگر برا ہوتا ہے یعنی مثلا 1 تولہ سونا ہو کچھ گرام چاندی ہو اور دونوں کو اگر بازار میں بیچا جائے تو اس کی رقم سے 42.5 تولے چاندی اگر خریدی جا سکتی ہے تو پھر وہ شخص بھی صاحب نصاب ہے اس پر زکات فرض ہے بشرطے کہ ایک سال اس پر گزر جائے. تو سونا 60 گرام 755 ملی گرام چاندی 425 گرام 285 ملی گرام یا کچھ سونا یا کچھ چاندی ہو جس کی رقم کے ملانے سے چاندی کا نصاب پورا ہو سکتا ہے تو وہ صاحب نصاب ہے اس پر زکات فرض ہے. کسی کے پاس سونا ہے یا چاندی ہے لیکن اس کے پاس مال ہے روپیہ ہے پیسہ ہے نقد کیش اس کے پاس ہے تو ایسی صورت میں دیکھا جائے گا کہ اس کی کتنی رقم ہے. اگر اتنی رقم ہے کہ جس سے 425 گرام 285 ملی گرام چاندی خریدی جا سکتی ہے تو وہ بھی صاحب نصاب ہے اس پر زکات فرض ہے. خاص چاندی ہو کہ سونا ہو یا اتنی رقم ہو جس سے چاندی کا یا سونے کا نصاب بن سکتا ہو تو اس پر زکات لازم و ضروری ہے. اگر کسی کے پاس نقد روپیہ بھی نہیں ہے سونا چاندی بھی نہیں ہے لیکن تجارت کا مال اس کے پاس رکھا ہوا ہے دکان ہے تجارت کا ساتھ و سامان ہے کتابوں کی دکان ہے فروخت کرنے کے لیے تجارت کے لیے کتابیں اس کے پاس ہے یا کوئی اور دکان ہے جس کے اندر کپڑے کی دکان ہے کوئی بھی بہرحال تجارت کا سامان اس کی دکان میں لگا ہوا ہے نقد رقم نہیں ہے لیکن مال کیونکہ تجارت کا اس کے پاس ہے تجارت جب سال کے شروع میں آغاز جس وقت کیا تھا اس وقت اس کے پاس کتنا سامان تھا تجارت کا اگر مال تجارت اس کا 425 گرام 255 ملی گرام 285 ملی گرام چاندی کے مقدار میں 45.5 تولے چاندی کی مقدار کو پہنچ رہا تھا اس وقت اس نے آغاز کیا اور سال بھر اس میں کچھ اضافہ ہوتا رہا بیچ میں کچھ کمی بھی ہوئی لیکن سال ختم ہونے کو آیا پھر اتنا اگر اس کے پاس سرمایہ ہے تجارت کا تو ایسے وقت میں وہ بھی صاحب نصاب ہے. نقد کیش نہ بھی ہو تو اس میں سے اس کو زکات ادا کرنی لازم و ضروری ہے. یعنی تاجر کے لیے سامان تجارت کا پورا سال کے ختم پر اندازہ کر کے اس کی جو مقدار بن رہی ہے مکمل طور پر اس کا حساب کر کے اس کو زکات 2.5% کے لحاظ سے ادا کرنی چاہیے. مال میں روپیوں میں اس کا تقابل کر لے کے اس میں اس کو محسوب کر لے کے کنورٹ کر لے کے اس کو زکات ادا کرنی ہے. تو غرض کے مال تجارت پر بھی زکات ہے. نقد روپیہ ہو تو اس پر بھی زکات ہے سونا چاندی ہو تو اس پر بھی زکات ہے. اگر کسی کے پاس نقد کیش نہیں ہے سونا چاندی نہیں ہے اور مال تجارت بھی اس کے پاس نہیں ہے لیکن اس کے پاس کیا ہے گاڑیاں اور موٹریں ہیں جو کرائے پر چلتی ہیں کرائے کے گاڑیوں پر موٹروں پر بھی زکات نہیں ہے. ذاتی مکانات اور ذاتی رہنے کے اور پہننے کے کپڑے اور ذاتی طور پر جو استعمال کی سواری کی گاڑیاں ہیں اس پر بھی زکات نہیں ہے. ہاں البتہ کرائے پر چلنے والی گاڑیاں یا کرائے پر دیے گئے مکانات یا ملکیات یا کوئی بھی زمین جس کو آدمی کرائے پر کسی کو دے رہا ہے تو اس کی مالیت پر زکات نہیں ہے. البتہ جو اس کا کرایہ آ رہا ہے اگر وہ کرایہ سونے یا چاندی کے نصاب کی مقدار کو پہنچ رہا ہے اور وہ بچ کر سال اس پر گزر رہا ہے تو پھر اس پر زکات ہے. یعنی 45.5 تولے چاندی کے اتنی مقدار میں اگر کرائے کی رقم اس پر اس کے پاس جمع رہ رہی ہے اور اس پر مکمل سال گزر چکا ہے تو اس پر بھی زکات واجب ہے. اگر ادا نہیں کرے گا تو بروز محشر اس کا سخت مواخذہ ہوگا. احادیث کریمہ آپ حضرات سماعت فرما چکے سرکار دو عالم علیہ السلام نے سخت ترین وعید بیان کی ہے اور اگر ادا نہ کرنے کی وجہ سے یہاں تک فرمایا ہے کہ جو زکات کا مال خالص مال سے مخلوط ہو جاتا ہے وہ اس کو ہلاک و برباد کر دیتا ہے. حدیث مبارک مشکاۃ شریف میں بھی ہے اور زجاجۃ المصابیح شریف میں بھی ہے کہ جو مال زکات ادا کیے بغیر رہ جاتا ہے وہ رہتا نہیں ہے دیگر مال کو برباد کر دیتا ہے. یا تو گھر میں کوئی بیمار ہو جاتا ہے بیماری میں چلا جاتا ہے یا
یا کوئی مقدمہ لڑنے کے لیے اس مقدمے کے اندر اس مال کو وہ خرچ کر دیتا ہے، اس کے حوالے ہو جاتا ہے، یا کوئی نہ کوئی چوری ہو جاتا ہے یا تجارت کا نقصان ہو جاتا ہے، الغرض جس مال کی زکات ادا نہ کر کے اس مال کو اس نے جمع رکھا ہے وہ مال دیگر صاف مال کو برباد کر دیتا ہے، تباہ کر دیتا ہے۔ اس وجہ سے ہمیں زکات کی ادائیگی کے سلسلے میں بالکل محتاط رہنا چاہیے، تھوڑا سا بھی اس کے سلسلے میں جھول کا پہلو ہرگز نہیں برتنا چاہیے، کیونکہ یہ ہمارے لیے ہی دارین کی سعادتی سعادت مندی کا ذریعہ ہے، رحمت و برکت کا ذریعہ۔ اب میں نے جو بات آپ کے سامنے رکھی ہے نظام زکات کے سلسلے میں کہ مال اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے تو اس پر زکات کو سال کے اندر مقرر کیا، پورا سال گزرنے پر، حولان حول پر، بیچ میں بھی مقرر نہیں فرمایا اور ضروریات میں خرچ ہونے پر بھی مقرر نہیں فرمایا۔ دنیا کے نظام میں انکم پر ٹیکس لگایا جاتا ہے، لیکن اسلام کے نظام میں بچت پر لگایا جاتا ہے تاکہ انسان کی ضروریات میں وہ کسی دوسرے کا محتاج نہ رہے، کمانے کے بعد اگر اس کی ضروریات میں خرچ ہو رہا ہو تو اس پر زکات نہیں رہ رہا ہے اور سال گزر رہا ہے تو اس پر بھی اللہ نے فرمایا کہ زکات ادا کرو۔ کتنی نبی کریم علیہ السلام نے اس کی شرح بیان فرما دی ہے کہ جو بھی نصاب کا مال ہے اس کے 2.5% کے لحاظ سے زکات دینی ہے۔ اب اس کے علاوہ دیگر جانوروں کی زکات کا مسئلہ الگ ہے، کیونکہ عام طور پر اس کی ضرورت پیش نہیں آتی اس لیے اس پر گفتگو نہیں کی جا رہی ہے، لیکن مال کی زکات کے سلسلے میں یہ باتیں آپ کے گوشے گزار دی گئی۔ اور خاص طور پر ایک اور مسئلہ بھی ذہن نشین کر لینا چاہیے، ہماری خواتین اور مستورات کے پاس الحمدللہ زیورات ہوتے ہیں سونے اور چاندی کے، پہننے کا بڑا شوق ہے، پہنتی ہے، اچھا ہے۔ اسلام نے زیب و زینت سے منع نہیں فرمایا، اللہ پاک کا قرآن مقدس میں ارشاد ہے قل من حرم زینت اللہ التي اخرج لعباده، اے حبیب کریم علیہ السلام آپ فرما دیجئے جو زینت اللہ نے اپنے بندوں کے لیے نکالی ہے اس کو حرام کس نے کیا ہے؟ زینت کرنا اسلام میں حرام نہیں ہے، عورتوں کے لیے زیورات کا استعمال جائز ہے، ان کے لیے استعمال کرنے پر کوئی شرعی مواخذہ نہیں ہے، مگر رسول کریم علیہ السلام نے اس کے بھی حقوق بیان فرمائے، حق ادا اگر نہیں کیا جاتا ہے تو بڑی سخت ترین گرفت ہوتی ہے۔ رسول پاک علیہ السلام ایک مرتبہ خطبہ دیے، حضرت زینب رضی اللہ عنہ جو حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کی اہلیہ محترمہ ہے، وہ روایت کرتی ہیں خطابنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال، ہمیں رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے خطاب فرمایا، خطبہ ارشاد فرمایا، اور یہ اپنا مقدس ارشاد ہمارے کانوں تک پہنچایا، یا معشر النساء تصدقنا ولو من حلیکن، اے خواتین کی جماعت تم صدقہ اور خیرات کیا کرو، تم زکوٰۃ ادا کیا کرو اگرچہ کہ اپنے زیوروں سے ہی کیوں نہ ہو، یعنی زیورات کی جو زکوٰۃ ہے اگر اس کے علاوہ مال نہیں ہے اس میں سے نہیں دے سکتے تو اپنے زیورات ہی میں سے ادا کرنا، مگر تمہارے لیے زکوٰۃ ادا کرنا ضروری ہے۔ فَإِنَّكُنَّ أَكْثَرُ أَهْلِ جَهَنَّمَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، کیونکہ تم قیامت میں کثرت سے جہنم میں جاؤ گی۔ وجہ کیا ہے جہنم میں جانے کا؟ کہ زیورات پہنو گی لیکن اس کی زکوٰۃ ادا نہیں کرو گی، اللہ تبارک تعالیٰ کے احکام کی نافرمانی کرو گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو احکام دیے گئے ہیں شوہر کی اطاعت اور فرما برداری کے حوالے سے ان کے فرما برداریوں کے سلسلے میں لاپرواہی برتیں گی، شوہروں پر شوہر کی نافرمانی کرے گی، اس کے احسان کی ناشکری کرے گی اور کثرت سے لان تان کرے گی، یہ چیز وہ ہے کہ جس کی وجہ سے تم کو کثرت سے جہنم میں دیکھا ہے۔ تو رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا جہنم سے بچنے کا ذریعہ یہ ہے کہ صدقہ اور خیرات کیا کرو، زیورات کی زکات ادا کیا کرو۔ یہ حدیث پاک جامع ترمذی شریف کے اندر موجود ہے، حدیث کا نمبر ہے 635، یہ جامع ترمذی شریف کے اندر حدیث پاک موجود ہے، اور یہ سنن ابن ماجہ میں بھی ہے، اور یہ حدیث مبارک دیگر کتب احادیث شریفہ میں بھی موجود ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ایک مرتبہ آپ کی خدمت اقدس میں دو خواتین حاضر ہوئیں کہ ان امرأتین اتتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ دو خواتین نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت بابرکت میں حاضر ہوئیں، وفی ایدیہما سیباران من ذہب، اور ان دونوں کے ہاتھوں میں سونے کے دو کنگن تھے، سونے کے کنگن پہن کر آئیں، سرورِ کونین علیہ السلام نے ان سے فرمایا فقال لہما اتؤدیانی زکاتہ، ارشاد فرمایا کیا اے خواتین تم اس کی زکات ادا کرتی ہو؟ قال تعالی، ان دونوں نے عرض کیا نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زکات ہم ادا نہیں کر رہی ہیں، تو آقا نے کیا فرمایا، بڑے ہی بلیغ انداز میں آپ نے نصیحت فرمائی، فرمایا فقال لہما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتحبان ان یسبرکم اللہ بسبارین من نار، قال تعالی قال فادیا زکاتہ، ارشاد فرمایا اے خواتین کیا تم یہ پسند کرتی ہو کہ خدا تمہارے ہاتھوں میں آگ کے دو کنگن پہنا دے، جہنم کے دو کنگن پہنا دے، کیونکہ تم اس کنگن کی زکات ادا نہیں کر رہی ہو، تو کیا تم کو یہ پسند ہے کہ آگ کے کنگن تمہارے ہاتھوں میں پہنائے جائے؟ عرض کیا نہیں یا رسول اللہ، تو پھر سرکار نے فرمایا فادیا زکاتہ، تو تم
اس کی زکات ادا کیا کرو، یعنی زیور پہننا برا نہیں ہے، زیور کی زکات ادا کرنا یہ ضروری ہے، اگر ادا نہیں کریں گے تو پھر یہ کل قیامت کے دن آگ میں گرم کیا جائے گا، آگ میں تپایا جائے گا، اس سے چہروں کو بھی داغا جائے گا، پہلوؤں کو بھی داغا جائے گا، پیٹھوں کو بھی داغا جائے گا، گلے کا توق بنے گا سانپ کی شکل میں، وہ گلے میں توق بنا کر ڈال دیا جائے گا، سانپ ہوگا زہریلا اور ڈسے گا، کیا حال ہوگا اس وقت۔ اس لیے حضور نبی کریم علیہ السلام کی تعلیمات مقدسہ میں ہمیں راحت بھی ہے، رحمت بھی ہے، برکت بھی ہے، سعادت بھی ہے۔ قرآن کریم فرماتا ہے وما آتیتم من زکاۃ تریدون وجه الله فأولئك هم المضعفون، جو زکات تم دیتے ہو اللہ کی رضا کے ارادے سے، یقیناً یقیناً یہ کم نہیں ہوتا ہے اس سے مال، بس تم اپنے مال کو کئے گنا بڑھاتے ہو، اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوا مال بڑھتا ہے گھٹتا نہیں ہے۔ آدمی کل قیامت میں اس کے اجر کے ثواب کو دیکھے گا تو یہ کہے گا کاش زندگی میں میں اور اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوتا تو اچھا تھا۔ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وصحبہ وسلم نے ہم پر بے انتہا لطف و کرم فرمایا ہے، ہمیں زکوٰۃ ادا کرنے کے سلسلے میں احکام عطا فرمائے ہیں، اگر ہم اس کا اہتمام کریں گے یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ہمارا مقدر بنے گی، دنیا اور آخرت میں سعادت مند رہیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں رسول کریم علیہ السلام کی باقی تعلیمات پر عمل کرنے کی سعادتیں عطا فرمائے اور حضور پاک علیہ السلام کے نظام مقدس پر چلنے کی برکتوں سے نوازے، جب تک دنیا میں زندہ رکھے، اسلام پر استقامت کے ساتھ زندہ رکھے، وقت عقیل آئے ایمان پر خاتمہ فرمائے، بروز حشر حبیب پاک علیہ السلام کے ستیہ غلاموں میں ہمارا حشر فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خلقہ سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین۔